کے انٹرویو میں لفظ کو استعارہ بنانا میں نے غالب سے سیکھا. میں نے اس کے بعد ایک چیز اور آگے کی کہ غالب سے بڑا استعارے کا شاعر اردو ادب میں موجود نہیں ہے ابھی تک. کیا کیا اب بتائیں گے ہم. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپنی بیگم کو الیس کو جو خطوط لکھے صلیبے میرے دریچے میں, میزان جو ہے نثری کتاب وہ ان کے تنقیدی تاریخی اور تشریحی مضامین کا مجموعہ ہے. محوصال آشنائی ہے, ساتھ سفر کیوبا ہے, علامہ اقبال کی صدی ولادت کی صدی آ رہی تھی تو پاکستان گورنمنٹ نے کہا کہ بھائی تم تو فارسی بھی جانتے ہو, تم شاعر بھی ہو اور تمہارا نام بھی ہے, پیام مشرق کی کچھ رباعیات کو لے کچھ خطاط کو لے کر ترجمہ کر دو. تو پیام مشرق کا ترجمہ کیا, اس میں آپ دیکھیے تقریباً 200 کے قریب سلیکٹڈ. میں اس کو رباعی نہیں کہتا اس وجہ سے کہ وہ بحر حزج کی 24 اوزان میں نہیں ہے, کوئی کہے نہ کہے قوانین ادب کے وہی ملحوظ رکھنا ہے اسکالرس کو جس کو ہمارے اساتذہ نے کہا ہے. جب حضرت غالب نے آپ کے جو ہے کسی غیر خطے کو رباعی نہیں کہا تو علامہ اقبال تو عروض اساتذہ استادوں کا استاد مرزا نوشا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ تمام علامہ اقبال کے جو دیوان میں آپ کو رباعیات کے نام سے جو چیزیں ملیں گی کوئی رباعی نہیں ہے. علامہ اقبال کے پاس صرف 3 رباعیات, باقی سب قطعات, کیونکہ وہ رباعی کے اوزان میں نہیں ہیں. اندلیب شادانی کو کہنے دیجئے, کسی اور دوست کو کہنے دیجئے, وی ڈونٹ کیئر. اس وجہ سے کہ قانون یہ ہے اردو ادب کی علوم عروض کا کہ بحر حزج کی 24 اوزان میں جو شاعری کی جائے گی اس کا نام ہوگا رباعی. اس کے علاوہ وہ شاعری ہے, اس میں کوئی فرق بھی نہیں پڑنے والا ہے. اس وجہ سے کہ وہ اتنی خوبصورت علامہ اقبال کی آپ کے جو ہے خطاط ہیں 4 مصروں کی, کہ ان کی ڈیپتھ دیکھیے, ان کی گرائی دیکھیے, اس کو رباعی کہہ لیجیے, اس کو خطا کہہ لیجیے, رباعی نہیں کہہ سکتے. اس کا ترجمہ کیا پیام مشرق کے نام سے. یہ ایک تہلکہ مچا جب 1941 میں نقش فریادی بھی 1941 میں شائع ہوئی, لیکن نقش فریادی ہونے سے پہلے ایک نظم چھپی. دیکھیے 1936 میں ترقی پسند تحریک آئی. یہ جو دو جنگ عظیم ہیں ہمارے پاس, فرسٹ ورلڈ وار اینڈ سیکنڈ ورلڈ وار, اس کے درمیان اردو ادب میں دو تحریکیں آئیں. پہلی تحریک جو آئی اس کو ہم کہتے ہیں تحریک رومانیت, جس کا امام, جس کا سب سے بڑا شاعر محمد داؤد خان اختر شیرانی ہے. اس پہ کبھی بات کریں گے, اس پر میرا ریسرچ ورک ہے. دوسری جو تحریک آئی 1936 میں وہ ہے ترقی پسند تحریک. اب اس کے بعد پھر جدیدیت آئی, پھر مابعد جدیدیت ہوا, اس کے بعد سے آپ کے عصری شاعری ہے, اس میں ہم بات نہیں کر رہے ہیں. تو یہ 4 سال بعد مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نامہ, میں نے سمجھا کیا, میں نے سمجھا تھا کہ تو ہے تو درخشاں ہے حیات, تیرا غم ہے تو غم دہر کا جھگڑا کیا ہے, تیری صورت سے ہے باقی, تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو سبات. اس وجہ سے پڑھ رہا ہوں, اس میں بہت سے مسائل ہیں جس پہ آؤں گا میں, شریعت پر گفتگو کر رہے ہیں. تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو سبات, تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے, تو جو مل جائے تو تقدیر نگوں ہو جائے, یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے, اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا,
راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. دیکھ رہے ہیں آپ, تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے, یعنی جمالیات کا مصرع دیکھیے, رومانیات دیکھیے. اعتراض جو ہوتا ہے کہ فیض نے اتنی خوبصورت رومانی نظم میں کہ تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو سبات, تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے, مزہ کرکرا کر دیا جیسے ہی آپ کے نظم کا موسم اڑا کہ ان گنت صدیوں کے تاریخ بہی مانا تلسم ریشم و اطلس و کم خواب میں بنوائے ہوئے جا بجا کوچو بازار میں بکتے ہوئے جس خون میں خاک میں لتھڑے ہوئے خون میں نہلائے ہوئے. اس کے بعد کا جو شعر دیکھیے کہ کتنا ہے کہ جسم نکلے ہوئے امراض کے تنوروں سے. یہ نسخہ وفا میں یہ شعر نہیں ملے گا, مگر جب پہلی مرتبہ چھپی نظم اور نقش فریادی جب پہلی چھپائی, اسکالر سے میں گفتگو کر رہا ہوں, یہ شعر تھا کہ جسم نکلے ہوئے امراض کے تنوروں سے پی بہتی ہوئی گلتے ہوئے ناسوروں سے. لیکن فیض نے آپ کے اس کا جواز حاصل کیا تھا کہ لوٹ جاتی ہے ادھر کو بھی نظر کیا کہیے, اور اقرار بھی کیا اب بھی دلکش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجیے. تو یہ جو رومانی نظم آئی 1940 میں 1940 میں, تو جو ریویو ہوئے, جو میں نے ریسرچ کی, تو معلوم یہ ہوا کہ لوگ سمجھ نہیں سکے. اسی وجہ سے نقش فریادی کے بیچ میں نظام گنجوی کا شعر رکھا تھا جس کے معنی یہ تھے کہ آپ کے میں غم جانا کو بیچ کر غم زمانہ خرید رہا ہوں. مگر عرض کرتا ہوں جو عزیز احمد نے بہت اچھا ریویو کیا, عزیز احمد اقبال فیض شناس ہیں, کہتے ہیں کہ تمام زندگی نہ فیض انقلابی بن کر رہے نہ پوری طریقے سے آپ کے جو ہے رومانی رہے, بلکہ یہی رومان اور انقلاب کے درمیان پوری زندگی گزار دی. تو یہ لہجہ اردو شعریت میں, ہمارا عنوان ہے فیض احمد فیض کی شعریت, یہ لہجہ غیر مانوس تھا, یہ لہجہ نیا تھا, اس میں جدت تھی, اس میں جدیدیت تھی. اس کے نکاس ہوا یہ کہ فیض نے اس میں جو ایک نظم رکھی نقش فریادی میں, بول بول کے لب آزاد ہیں تیرے, بول زباں اب تک تیری ہے, تیرا ستواں جسم ہے تیرا, بول یہ جاں اب تک تیری ہے. تو اب اس پر میرا جی نے اس نظم پر جو گفتگو کی ہے کہ شاعر لوہار کی دکان کے سامنے سے گزر رہا ہے تو وہ دیکھ رہا ہے کہ لوہار وہاں پر ایک زنجیر بنا رہا ہے, تو شاعر اپنے تصور میں یہ کہتا ہے کہ یہ جو زنجیر بنائی جائے گی یہ کسی کے لیے بنائی جائے گی تاکہ اس کو جکڑا جائے اور اس کو زندان میں اور جیل میں ڈالا جائے, اس کی زبان پر آپ کے پابندی لگائی جائے, اس کی آزادی کو تلف کر دیا جائے. تو شاعر یہاں پر بنتی ہوئی زنجیر کو کہ بول کہ لب آزاد ہیں تیرے, بول زباں اب تک تیری ہے, تیرا ستواں جسم ہے تیرا, بول کہ جہاں اب تک تیری ہے, دیکھ وہ آہن گھر کی دکان پر تند ہیں شولے سرخ آہن, کھلنے لگے خفلوں کے دہانے, پھیلا ہر ایک زنجیر کا دامن, بول یہ تھوڑا وقت بہت ہے, جسم و جان کی موت سے پہلے بول جو کچھ کہنا ہے کہہ لے. یہ جب بول کی نظم چھوٹی سی چھپی اور نقش فریادی میں آئی تو معلوم یہ ہوا کہ ترقی پسند تحریک جو استعمار اور خارجی قوتوں کی سے نمٹنے کے لیے انگریزوں سے, یعنی
پوری طریقے سے مقابل آنے کے لیے جو کام کر رہا ہے وہ فیض کی نظم نے اثر ڈالا، ایک نیا لہجہ آیا۔ وہ جب بھی کرتے ہیں اس نطق و لب کی بخیا گری، فضا میں اور بھی نغمے بکھرنے لگتے ہیں۔ لہجہ دیکھ رہے ہیں آپ، ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، جو دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے رہیں گے۔ میں خانہ سلامت ہو تو ہم سرخیے میں سے، تزئین درو بام و حرم کرتے رہیں گے۔ عزم دیکھ رہے ہیں آپ، شعر پڑھ رہا ہوں، وقت کم ہے۔ میں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ لہجہ اردو ادب میں نہیں تھا، یہ شعریات کا انداز ہمارے پاس جدید تھا۔ اس کو ہم اگر اپنے شعرا کو، اردو شعرا کو تین حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، متقدمین میں، متوسطین میں، متاخرین میں، تینوں کے پاس یہ لہجہ نہیں ہے۔ تو یہ ایک نیا، یہ ایک جدید طریقہ، ایک میر تقی میر کے انداز میر کہتے ہیں، ایک غالب جس کے تمام آپ جو ہے غالبیات کہتے ہیں، ایک انیس جو انیسیات کہتے ہیں، اور چوتھا اقبال جس کو اقبالیات کہتے ہیں۔ ہمارے پاس فضیات نہیں ہیں، ہمارے پاس فراخیات نہیں ہیں، ہمارے پاس جگریات نہیں ہیں، اس وجہ سے نہیں ہے کہ یہ جو چار بڑے شاعر ہیں، یہ چار بڑے شاعر ہم آسمان سے ہیں، زمینوں کو یہ دبستان بناتے ہیں، جن کی وجہ سے ہم اردو ادب کے اپنے گیج کو جو ہے کرتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ فیض بڑا شاعر، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ فیض عظیم شاعر ہے، میں نے فیض نے کوئی 27 انٹرویو دیے۔ ہماری پدم شری جیلانی بانو صاحبہ نے آج سے 10 سال پہلے اس میں کہا تھا کہ فیض یہاں پر آئے تھے آج سے کوئی 40 سال پہلے 50 سال پہلے، میں نے ایک انٹرویو لیا۔ تو میں نے کہا تھا جیلانی آپا وہ انٹرویو مجھے دیجیے، اس وجہ سے کہ میں باقیات رکھنا چاہتا ہوں، انٹرویو ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ میں نے ایک مضمون بنایا ہے، 27 انٹرویو سے ایک انٹرویو بنایا ہے، 50 سال، اور اس کا جواب، وہ انٹرویوز بہت ضروری ہیں، لیکن ابھی تک تو میں انتظار کر رہا ہوں، مجھے نہیں ملا ہے۔ وہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فیض نے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ فیض نے جہاں تک شعریت کا مسئلہ ہے، عمدگی سے کام کیا ہے۔ حسن حسرت نے ان اشعار پر بس نو کو پل سلایا ہے۔ فیض ایک پارٹ ٹائم پوئٹ ہیں، ادھر ادارہ لکھتے ہیں، ادھر کاریگروں کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ فیض تشبیہات، استعارات، اشارات، بنیات، یعنی محسن زبان جو کچھ بھی ہیں، اس میں نئے خیالات کو کرتے ہیں۔ آئیے، فیض اور کی جیل ہیں، ایک شخص سے ملاقات ہوتی ہے جس کا اسی حیدرآباد دکن سے رہتا ہے، حسن ناصر۔ اس نوجوان سے سہنے زندہ میں ملاقات ہوتی ہے دو چار بار، اس کے پاس سے دیکھتے ہیں حسن ناصر نہیں ہے، تو دوستوں سے پوچھتے ہیں حسن ناصر کہاں ہے، نظر نہیں آ رہا ہے۔ کہتے ہیں تمہیں نہیں معلوم؟ نہیں۔ کہا اس کو تو قتل کر دیا، ٹارچر کر کر اس کو جو ہے دفنا بھی دیا گیا، اور اس کا خاندان جو حیدرآباد دکن ہے اس کو اطلاع بھی نہیں۔ اسی رات کو فیض نے ایک نظم لکھی۔ میں یہ بتانے کی کوشش یہاں پر کر رہا ہوں کہ فیض وہ شاعر ہے جس نے اپنی بعض نظموں کا کہ نزول کی کیفیت کو بھی بیان کیا ہے۔ یہاں یہ بتانے کی میں کوشش کر رہا ہوں کہ تشبیہات کس طرح سے، تو یہ جو نظم ہے زندان کی شام، آئیے دیکھیے کیا کہتا ہے فیض۔ شام کے پیچ و خم ستاروں سے زینہ زینہ اتر رہی ہے رات،
یوں صبا پاس گزرتی ہے جیسے کہہ دی کسی نے پیار کی بات. سہنے زندہ کے وطن اشجار سر نگو محف ہیں مانے میں دامنے آسمان پہ نقش نگار. اس کو کہتے ہیں منظر کشی, اس کو کہتے ہیں سبودی ڈائمینشنل ایفیکٹ. یعنی کیا کہہ رہا ہے شاعر کہ اس زندان میں پودے لا کے لگائے گئے ہیں اس کا تعلق لاہور سے نہیں ہے, یہ تزئینی پودے ہیں, یہ تزئینی درخت ہیں, یہ بے وطن اشجار ہیں جن کی دیکھ بھال کرنا پڑتا ہے. اور جب یہ ہوا چل رہی ہے تو یہ جو جھونڈ, یہ جو درخت ہیں, یہ جو ان کے درختوں کو ہلا رہی ہے ہوا, اسی طریقے سے ابر کے ٹکڑوں کو بھی آسمان پر مختلف شکلیں بنا رہی ہے. تو ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ یہ درخت نقاش ہیں جو سر جھکائے ہوئے آسمان پر پینٹنگز بنا رہے ہیں. یہ منظر کشی ہے, یہ اعلیٰ شاعری ہے, لیکن اردو ادب میں اس کی کمی نہیں ہے. شانہ بام پر دمکتا ہے مہربان چاندنی کا دست جمیل, خاک میں گھل گئی ہے آب نجوم, نور میں گھل گیا ہے عرش کا نیل. یہ شاعری ہمارے پاس ہے. اب یہاں سے شاعری جو شعریت ہے فیض کی, یہاں سے شروع ہوتی ہے. اس کے لیے میں نے یہ آپ کو تمہید دی ہے. دل سے پہم خیال کہتا ہے, ذہنوں میں وہ رہے. اس وجہ سے کہ آغا ناصر نے بتا دیا ہے, آغا ناصر وہ شخص ہے جس نے ایک کتاب لکھی ہے جو کون سی نظم, کون سی غزل, کون سی چیز کب فیض نے کی ہے. ان لوگوں نے مل کر وقت گزارا ہے. دل سے پہم خیال کہتا ہے اتنی شیریں ہیں زندگی اس پل, ظلم کا زہر گھولنے والے کامراں ہو سکے ہیں آج نہ کل. جلوہ گاہ وصال کی شمع وہ بجھا بھی سکے اگر تو کیا, حسن ناصر کو تم نے اگرچہ کے ٹارچر کر کر قتل بھی کر دیا ہو. جلوہ گاہ وصال کی شمع وہ بجھا بھی سکے اگر تو کیا, چاند کو گل کریں تو ہم جانے, تحریک آزادی کو گل کریں تو ہم جانے, انسانیت کی قدروں کو اگر تباہ کریں تو ہم جانے. معنی یہ ہوا کہ آپ شمع تو بجھا سکتے ہیں, آپ حسن ناصر کو تو مار سکتے ہیں, امثال حسن ناصر کو آپ ختم کر سکتے ہیں, لیکن حریت کو, آزادی کو, فکر انسانی کو, بلندی کو, بالیدگی کو, انسانی قدروں کو انسان نہیں مٹا سکتا. اس وجہ سے کہ ان کے پاس جو جاویدانی ہوتی ہے, ان قدروں میں جو خدا کا نقش ہوتا ہے, اس کو آپ مٹا نہیں سکتے. جلوہ گاہ وصال کی شمع وہ بجھا بھی سکے اگر تو کیا, چاند کو گل کریں تو ہم جانے. دیکھا آپ نے لہجہ, دیکھا آپ نے شعریت کا ایک نیا انداز. تو یہاں پر گفتگو پوری کر دی فیض نے. ایک جگہ بھی حسن ناصر کا نام نہیں آیا, ایک جگہ بھی قتل و خون کا نام نہیں آیا, ایک جگہ بھی آپ کے جو ہے ڈائریکٹ جس کو کہتے ہیں بیانیہ شاعری کا ذکر نہیں ہوا. جو کچھ بھی ہوا تشبیہات میں, استعاروں میں, رمز و ایما میں, اشاروں میں ہوا. یہ ہے فیض کی شاعری کی شعریت, یہ ہے فیض کی شاعری کا حسن, یہ ہے فیض کی شاعری کا. فیض کو راولپنڈی کیس کے سازش میں جیل بھیجا گیا. ایک ہی شعر میں اس راولپنڈی کیس کی پوری حکایت کو نظم کر دیا. آپ جانتے ہیں کہ سب لوگ جانتے ہیں کہ وہ شعر بڑا مشہور شعر ہے کہ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا, وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے. لفظ جب داستان بن جاتے ہیں, لفظ جب دفتر کھود لیتے ہیں, تو اس سند کو ہم کہتے ہیں ایجاز. الف یہ جیم الف ز, اور یہ ایجاز
بن جاتا ہے شاعری کا اعجاز عین سے، اور یہ معمولی شاعری کی چیز نہیں، یہ ایک بڑے شاعری کی. تو معلوم یہ ہوا کہ فیض احمد خان، فیض، بڑی شاعری کر رہا ہے اردو ادب میں. مقام فیض کوئی راہ میں جچا ہی نہیں، جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے. فیض کے پاس جمالیاتی رخ، خد و خال حسن کا ذکر زیادہ ہے. آئیے اس طرف روشنی اس وجہ سے ڈالتے ہیں کہ فیض کی شعریات کا ایک بڑا حصہ، جمالیات سے تعلق رکھتا ہے. یہ جو جمالیاتی شاعر تھا ہمارے پاس، رومانی شاعر، تحریک رومانی، رومانیت کی تحریک کا امام محمد داؤد خان اختر شیرانی، جو صرف 43 سال زندگی کی، بڑے باپ کا بیٹا حافظ محمود شیرانی کا فرزند، 1905 میں پیدا ہو کر 1948 میں لاہور میں دفن ہوا، جس نے وہ تمام مسائل پر گفتگو کی جو ایک رومانی شاعری میں ضروری تھے. ہمارے پاس رومانی شاعری جو آئی ہے وہ مستعار مغربی شاعری سے آئی ہے، جس میں جو ہے ورڈسورتھ اور کولریج اور آپ کے کیٹس وغیرہ، میرا مطالعہ ہے ان پر. لیکن اس نے اگر ورڈسورتھ میں لوسی سے گفتگو کی ہے تو آپ نے دیکھا کہ پہلی مرتبہ اردو شاعری میں اختر شیرانی نے سلما اور عذرا اور ریحانہ، اور یعنی ڈائریکٹ عورتوں کا جو ہے لڑکیوں کا نام لے کے آپ کی گفتگو کی ہے، اور یہاں تک کہ خطوط جو لکھے ہیں سلما کو، آپ کو معلوم ہے ادب لطیف کی طرح سے شائع ہو چکے ہیں. یہ بالکل مضمون الگ ہے. اس کے چار شاگرد تھے، احمد ندیم قاسمی، اختر شیرانی کا بہت قریب کا شاگرد ہے، نون میم راشد اختر شیرانی کے شاگرد ہیں، مرزا ادیب اختر شیرانی کے شاگرد ہیں، فیض احمد فیض اختر شیرانی کے شاگرد ہیں. اگرچہ